سیدی مرشدی حضور قبلہ شاہ محمود قریشی صاحب جلوہ فرما ہوئے، ان کے ساتھ قبلہ پیچھیت علی حسین شاہ صاحب اور برادر اکبر جناب میاں جوید انصاری صاحب، بھائی جوید انصاری صاحب بڑے بھائی ہیں، ان کی محبتیں ہیں، ان کا پیار ہے، ان کا حکم ہے ایک نعت کے لیے، تو انہیں کے چند شعر پیش کرتا ہوں۔ یہ دنیا ایک
ایک شعر کی بات کی شان کرنا پڑ جاتا اور